एक ऐसी खौफनाक और वहशी कौम जिसका खरूज दुनिया की तमाम नस्ल इंसानी की तबाही का सबब साबित होगा। ये कौम जब रूह ज़मीन में ज़ाहिर होगी तो इंसानों और जानवरों के साथ साथ तमाम चरिंद परिंद गर्ज खेत खलियान सब खा जाएगी। ये दरिंदा सिफ्त कौम इंसानों के मुकाबले में सैकड़ों की तादाद में होंगे और इस कौम की औरतें 1000 से ज्यादा बच्चे पैदा करेंगी। इनकी तादाद बहुत ज्यादा है। ये कौम इतनी खतरनाक है कि भूख लगने पर एक दूसरे को भी खा जाएगी। ये दरिंदा सिफ्त कौम हकीकत में वजूद रखती है और कैद है। इस खतरनाक कौम को किसने और कैसे कैद किया और ये कब आजाद होगी? अल्लाह ताला ने इस दुनिया में बहुत सी कौमों को मुख्तलिफ आजमाइश में मुब्तला किया, जिनकी खबर और आगाही मुख्तलिफ पैगम्बरों ने अपनी उम्मत और अक़वाम को दी है। इसी तरह उम्मत मोहम्मदी की आजमाइशों में से एक आजमाइश वहशी कौम याजूज और माजूज है। बाज़ मुहर्रिखीन के मुताबिक याजूज और माजूज दो मर्द हैं। ये हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के बेटे हज़रत याफिज़ अलैहिस्सलाम की औलाद हैं और बनी आदम में से हैं। याजूज और माजूज कौम का जिक्र तौरात और इंजील में गोग एंड मैगोग के नाम से भी किया गया है और कुरान करीम में इस कौम का जिक्र सूरत अंबिया और सूरत कहफ में किया गया है। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया कि इनमें बाज़ ग्रोह ऐसा भी है जो सिर्फ एक बालिश तक लंबा है और बाज़ ग्रोह सनोबर की दरख्त के मानंद लंबे हैं। ये कौम इतनी खूनखार और इतनी वहशी है कि सारी दुनिया को खा जाएगी। इस कौम में जब कोई मर जाता है तो ये भूख लगने पर एक दूसरे को भी खा जाती है। इस वहशी कौम जो हकीकत में वजूद रखती है और इस वक्त अल्लाह के हुक्म से कैद है, उसने इस दुनिया में जाहिर होना है और उनका खरूज इस दुनिया में जाहिर होना क़यामत की निशानियों में से एक निशानी है। पर इस कौम को किसने कैद किया और ये कौम अभी कहाँ मौजूद है? ज़ुल्करनैन अल्लाह के नेक बंदे और बादशाह थे। कुरान करीम में आपके 3 सफ़रों का हाल बयान किया गया है। आपका पहला सफ़र मगरिब की जानिब था और दूसरा सफ़र मशरिक के जानिब। यहाँ सूरज तलू हो रहा था। आपने यहाँ एक खाना बदोश और गैर महज़िब कौम की मदद की। आपका तीसरा सफ़र नहायत ही अजीब था। इस सफ़र में आपने शुमाल की जानिब सफ़र किया और एक ऐसे मुकाम पर पहुँचे जिसका नाम सद्दैन यानी 2 पहाड़ों के दरमियान की जगह थी। ये कौम ऐसी ज़ुबान का इस्तेमाल करते थे जो समझ से बालातर थी। आपने इशारों के इस्तेमाल से इस कौम से हम कलाम किया, जिससे ये बात आया हुई ये कौम याजूज और माजूज नाम की कौम की बर्बरियत से बहुत परेशान है। ये कौम पहाड़ के दूसरी जानिब में आबाद है, जो यहाँ आके फितना, फसाद, खून खराबा और जुल्म सितम बर्पा करते हैं। ये कौम इतनी वहशी और दरिंदा सिफ्त है कि इंसानों, जानवरों, चरिंद परिंद, हैवानात, गर्ज जंगलात को भी नहीं छोड़ती। इस कौम ने आपसे इल्तिजा की कि ऐसी कौम की शर से महफूज रहने के लिए आप उजरत के बदले यहाँ पे ऐसी कोई आड़ बना दें कि हम इनके शर से महफूज रह सके। ऐसे में हज़रत ज़ुल्करनैन ने फरमाया कि मुझे तुम्हारी उजरत की ज़रूरत नहीं, मेरे पास अल्लाह का दिया सब कुछ है। मैं यहाँ लोहा और सीसा पिघलाई पहाड़ मानंद लंबी, मजबूत और मुस्तकिम दीवार कायम कर दूंगा और इसमें तुम्हारी मदद दरकार होगी। दीवार के कायम होने के बाद हज़रत ज़ुल्करनैन ने अल्लाह का शुक्र अदा किया और वहाँ के लोगों को इस बात से आगाह किया कि ये दीवार वक्ती तौर पे इस कौम को इस आड़ में रोक देगी, क्योंकि ये दुनिया फ़ानी है और इस दुनिया में मौजूद हर चीज़ ने फना और ख़त्म हो जाना है। ये कौम अल्लाह के हुक्म से दीवार तोड़ के एक दिन बाहर आ जाएगी। एक हदीस के मुताबिक याजूज और माजूज की कौम इस दीवार को रोज़ चाटती है
اور جب یہ دیوار کمزور ہو جاتی ہے تو ان کا سردار کہتا ہے کہ چلو ہم باقی کی دیوار کل گرائیں گے، اور اس طرح وہ واپس چلے جاتے ہیں اور اللہ کے حکم سے دیوار واپس مضبوط ہو جاتی ہے۔ لیکن جب اللہ کے حکم سے اس دیوار نے ٹوٹنا ہوگا اور اس قوم کا خروج اس دنیا میں ہونا ہوگا، تب ان کا سردار جب دیوار کمزور ہو جائے گی تو کہے گا چلو ہم انشاءاللہ اس دیوار کو کل توڑتے ہیں۔ تب ان کے انشاءاللہ کہنے کی برکت سے جب وہ اگلے روز آئیں گے تو دیوار اسی حالت میں کمزور ملے گی اور وہ اس کو توڑ کے اس دنیا پہ خروج پا جائیں گے۔ سوال یہ اٹھتا ہے، جس کے اتنی بڑی تعداد ہے اور جو بھوک لگنے میں ایک دوسرے کو بھی مار کھانے میں بالکل گریز نہیں کرتے، یہ دیوار جو اتنی مضبوط ہے یہ دنیا میں کہاں واقع ہے اور یہ کون سی قوم ہے؟ اس امر میں مختلف مفکرین اور علماء اکرام نے اپنے اپنے نظریات میں یاجوج اور ماجوج قوموں کے بارے میں اختلافات رکھے ہیں۔ کچھ علماء کے مطابق 11ویں صدی میں تاتار اور منگول کی قوم نے جو فساد برپا کیا ان کو اس قوم سے نسبت دی۔ بعض مورخین کے مطابق یورپی اور امریکی اقوام جنہوں نے 18ویں صدی میں لوٹ مار اور فساد برپا کیا ان کو اس قوم سے نسبت دی گئی۔ اسی طرح وہ دیوار جو حضرت ذوالقرنین نے قائم کی تھی، اس دنیا میں لوگ دیواریں چین، جرمنی میں برلن اور روس میں قائم درہ داریال کو اس دیوار سے تشبیہ دیتے ہیں، لیکن یہ دیوار حضرت ذوالقرنین کی تعمیر کردہ دیوار کی طرح مضبوط اور مستحکم نہیں، اور یہ اینٹ اور پتھر کی بنی ہوئی ایسی دیوار ہے جن کو آسانی سے توڑا جا سکتا ہے۔ تو لہٰذا یہ نظریات جو مختلف مفکرین نے عیاں کی تھی حقیقت پر مبنی نہیں ہیں۔ اس کے برعکس جدید علماء اکرام اور ماہر فلکیات نے اس امر میں اپنے نظریات پیش کیے ہیں جو قابل غور ہے۔ ان کے مطابق حضرت ذوالقرنین انسان نہیں تھے، جس بات کی دلیل حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ایک واقعے سے ہے، جب انہوں نے کسی کو یہ کہتے سنا کہ اوہ ذوالقرنین، جس پر آپ کو شدید غصہ آ گیا اور آپ نے فرمایا کہ کیا نبیوں کے نام رکھنا تمہارے لیے کافی نہ تھا جو اب فرشتوں کے نام رکھ رہے ہو۔ اس واقعہ سے یہ عیاں ہوتا ہے کہ حضرت ذوالقرنین کوئی دنیاوی بادشاہ نہیں تھے جن کو دا گریٹ الیگزینڈر یا سائرس کے ساتھ تشبیہ دی جاتی ہے۔ ان کے مطابق حضرت ذوالقرنین اللہ کے مقرر کردہ فرشتہ تھے جن کو اللہ نے اس دنیا کی بادشاہت عطا کی تھی، اور ان کو چیزوں کو سمجھنے کے لیے ایک خاص راستہ دکھایا گیا جس پر انہوں نے سفر کیا۔ بعض مفکرین نے سورۃ کہف میں لفظ سببہ کا استعمال آسمان کی جانب سفر قرار دیا ہے۔ جب حضرت ذوالقرنین نے اس راستے پر سفر کیا تو آپ اس مقام پر پہنچ گئے جہاں سورج کالے پانی میں ڈوب رہا تھا۔ عین ممکن ہے کہ سورج غروب ہو رہا تھا، لیکن آج کے اس دور میں ہم سب جانتے ہیں کہ سورج اپنے مدار میں تیر رہا ہے۔ جدید مفکرین کے مطابق یہاں کالے پانی کو بلیک ہول قرار دیا ہے۔ آپ کے تیسرے سفر میں آپ سدین نامی ایک مقام پر پہنچے۔ قدیم مفکرین کے مطابق سدین دو پہاڑوں کی بیچ کی جگہ کو کہتے ہیں، لیکن فلکیات میں سدین سے مراد گیسز اور گرد و غبار ہے۔ عین ممکن ہے کہ حضرت ذوالقرنین کی ملاقات جس قوم سے ہوئی ہو وہ کوئی انسانی مخلوق نہ ہو بلکہ خلائی مخلوق ہو، کیونکہ قرآن میں موجود لفظ عرض کا اطلاق صرف اس دنیا کے لیے نہیں بلکہ کائنات میں موجود تمام سیاروں کے لیے لفظ عرض کا اطلاق ہوتا ہے۔ عین ممکن ہے کہ اللہ نے یاجوج اور ماجوج کو اپنے حکمت کے تحت ہماری نظروں سے اوجھل کیا ہے اور وہ وقت مقرر میں اس دنیا پر خروج کر جائیں گے۔ مختلف زمانوں میں مختلف ماہرین نے اپنے نظریات اپنے موقف پیش کیے ہیں۔ حضرت ذوالقرنین انسان تھے یا فرشتہ، کہ ان کا سفر دنیاوی تھا یا خلائی تھا، اس بات کا علم صرف اللہ کو ہے، اور وہی کامل علم والا اور بہت حکمت والا ہے۔